नाज़रीन, पिछले 40 मिनट की पॉलिटिकल डेवलपमेंट ने आज सारा दिन जो सेनेट इंतखाबात की गहमा गहमी रही, उस गहमा गहमी को ओवर शेडो कर दिया है, क्योंकि हमने देखा कि आज पाकिस्तान तहरीके इंसाफ इस्लामाबाद से अपनी अहम तरीन नशिस्त, जिस पर हफीज शेख साहब खड़े थे, वो यूसुफ रजा गिलानी के मुकाबले में हार गई। और उसके बाद पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने आज ऐलान किया, बाकायदा एक वफाकी वज़रा की एक लाइन थी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठी हुई थी कि वजीर आज़म इमरान खान अब ऐवान से एतमाद का वोट लेंगे। याद रहे कि आईनी तौर पर इमरान खान के ऊपर जरूरी नहीं था कि वो इस शिकस्त के बाद ऐवान से एतमाद का वोट लेते, लेकिन ऐसी क्या मजबूरी आई कि वजीर आज़म इमरान खान को इस बात का ऐलान करना पड़ा। अब जो दो पॉसिबल सिनेरियोज बन रहे हैं वो दोनों बहुत खौफनाक हैं। पहला ये कि अगर हफीज शेख और इमरान खान साहब की बैक कर रही थी एस्टैब्लिशमेंट इन इंतखाबात में, तो ये एस्टैब्लिशमेंट और इमरान खान साहब के लिए लम्हा फिक्रिया है। और अगर इन इंतखाबात में एस्टैब्लिशमेंट ने इमरान खान साहब को बैक नहीं किया, तो भी ये इमरान खान साहब के लिए जो वजीर आज़म पाकिस्तान है एक लम्हा फिक्रिया है। अब सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट और ऑपोजिशन की जो अददी अक्सरियत तोड़ने की बात की जा रही थी सेनेट में, उसमें तो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ फिलहाल कामयाब नजर नहीं आई। और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को किसी भी पॉसिबल लेजिस्लेशन के लिए अब ऑपोजिशन के पास आना पड़ेगा। और यही 1973 के आईन की खूबसूरती है कि आधे सेनेटर्स 3 साल के लिए, आधे सेनेटर्स 6 साल के लिए मुंतखब होते हैं रोटेशन की बुनियादों पर। और कौमी असेंबली में अक्सरियत हासिल करने का यह मतलब हरगिज नहीं होता कि अगर आप सदारती ऑर्डिनेंस को साइड पर कर दें कि आप अपनी मर्जी की कानून साजी पार्लियामेंट से करवा सकेंगे। इसी तमाम तर सूरत हाल पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद है मोहतरम अमजद इकबाल साहब, सीनियर सहाफी और तज्जियाकार हैं। मोहतरम उवैस भट्टी, रहनुमा पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के। उवैस, मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज करूंगा। बहुत बड़ा सेटबैक है आज सेनेट इलेक्शंस में, यूसुफ रजा गिलानी की जीत और हफीज शेख साहब की शिकस्त, क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल ठीक कहा अवैस साहब आपने कि आज बहुत, मैं तो कहूँगा पाकिस्तान की सेनेट की हिस्ट्री का ब्लैक डे है। जिस तरह आज हॉर्स ट्रेडिंग का आपके सामने था, ये खान साहब, ये सबसे पहले अगर हम प्रेजेंट ऑर्डिनेंस की बात करते हैं, खान साहब क्या बल्कि पूरी पार्लियामेंट का ये था कि पार्लियामेंट में अभी उसमें चाहे नून लीग मौजूद है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मौजूद है, सीओडी के अंदर जो बातें करते थे वही बातें खान साहब पार्लियामेंट के अंदर कर रहे थे। लेकिन इनको बिल्कुल भी इनको एतमाद नहीं था अपने ऊपर भी और दूसरी पार्टीज को, पीटीआई के ऊपर भी, कि ये देखिए हॉर्स ट्रेडिंग आज बदतरीन मिसाल है। जो आज हुआ ये तारीख में पहले होता रहा, मैं ये नहीं कहता कि नहीं होता रहा, बिल्कुल होता रहा, लेकिन खान साहब ने डे फर्स्ट से ये कहा कि ये हॉर्स ट्रेडिंग का रस्सा रोका जाए। जिस पार्टी की जितनी अक्सरियत है, जितनी अदती अक्सरियत है, उसके मुताबिक उसको सीट्स मिलनी चाहिए। लेकिन आज जो अनफॉर्चुनेट हुआ, मैं बिल्कुल मानता हूं कि ये जो भी है बहुत गलत हुआ है। नहीं, एक बात बताइए, एक बात बताइए मुझे, आप बहुत रैशनली तमाम चीजों को, मामलात को हैंडल करते हैं। क्या 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, जिसके तहत इमरान खान साहब वजीर आजम हैं, जिसके तहत आरिफ अलवी साहब सदर ममलिकत हैं, वो क्या एक पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के रुकने पार्लियामेंट को ऑपोजिशन के उम्मीदवार को सेनेट की नशिस्त के लिए वोट डालने की इजाजत नहीं देता? देखिए, जहां पे आप बात करते हैं बिल्कुल ठीक करें, जिस ये पार्टी डिसिप्लिन की बात होती है, मोरालिटी की कोई बात होती है, आप जब मॉरल वैल्यूज की बात करते हैं, पार्टी डिसिप्लिन की बात करते हैं, तो हर एक बंदे के लिए लाजिम है कि उन मोरालिटीज को, उन डिसिप्लिन को फॉलो करना है जो उसकी पार्टी ने सेट कर दिए गए हैं। आज देखिए, आज जो हुआ, हॉर्स ट्रेडिंग जो हुई, जो करप्शन हुई, जिसका खान साहब पहले इशारा कर रहे थे, ये हो सकता है जैसे कि पाकिस्तान एक पीटीआई के रुकन को ऑपोजिशन को वोट देने की इजाजत देता है? बिल्कुल नहीं देता। देता है? बिल्कुल नहीं देता है। मैं देखिए, आईने पाकिस्तान ये कहता है जब आप प्राइम मिनिस्टर को वोट कर रहे होते हैं, आप फाइनेंस बिल को वोट कर रहे होते हैं, लेकिन आप पाबंदी जरूर है, पाबंद नहीं होती, इस पर पाबंदी बिल्कुल पाबंदी नहीं है। अगर आप जो बात कहना चाह रहे हैं, क्या आपका बंदा को वोट देता है, क्या वो डिस्क्वालीफाई हो सकता है? अगर मैं दूसरे वर्ड में ये कहूं, बिल्कुल डिस्क्वालिफिकेशन उसके ऊपर नहीं है, उसके ऊपर कोई पाबंदी नहीं है कि, लेकिन मैं बात कर रहा हूं डिसिप्लिन की, मैं बात कर रहा हूं मोरालिटीज की, ठीक है, मैं इन चीजों की बात कर रहा हूं। मैं
वही डिसिप्लिन है, ओपन राइट है, ओपन राइट है। ये वही डिसिप्लिन है जब मार्च 2018 में चौधरी सरवर जो थे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर बने थे पंजाब से, और 34 सीटें थी आपकी पंजाब असेंबली में और 43 वोट हासिल कर लिए थे आपने पंजाब असेंबली से। आप इसी डिसिप्लिन की बात कर रहे हैं। नाराज कारकुनों की मैं वही तो आपको बात कर रहा हूं कि यहां पे अगर मोरालिटीज की बात करते हैं, मोरालिटीज और डिसिप्लिन एक अलग चीज है, लेकिन आईने पाकिस्तान बिल्कुल इजाजत देता है कि आप अपने ज़मीर के मुताबिक वोट करते हैं। अच्छा, आप ये कह रहे हैं हॉर्स ट्रेडिंग हुई है, हमारे से भी नाराज हो। आप ये कह रहे हैं कि हॉर्स ट्रेडिंग हुई है? बिल्कुल हुई है। ये बताइएगा कि जहांगीर तरीन साहब का जो जहाज था उसमें लोग लूडो खेलने के लिए तो नहीं बैठते थे ना? जहांगीर तरीन साहब के ऊपर बहुत बड़ा इल्जाम था। हॉर्स ट्रेडिंग अगर हुई है, अगर इलीगल ट्रांजैक्शन ऑफ मनी हुई है, तो आप इसको साबित करें और उन लोगों को गिरफ्तार कर लें। बिल्कुल, जो आप बात करते हैं जहांगीर तरीन की हॉर्स ट्रेडिंग, मुझे कोई एक एग्जांपल आप दे दीजिए कि कोई एक बंदा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से अपनी पार्टी में लेके आए जीता हुआ, उस टाइम पीपल्स पार्टी को बंदा देखिए इंडिपेंडेंट जो लोग जीतते हैं उनको कोई पार्टी भी, चाहे वो नून लीग थी, हम थे, पीपल्स पार्टी थी। मैं वापस आपके पास आता हूं, मैं वापस आपके पास आता हूं। अमजद साहब, ये सारी गुफ्तगू आप भी सुन रहे हैं। आज सारे जो सेनेट इंतखाबात हैं उन्हें ओवरशैडो किया है आज यूसुफ रजा गिलानी की जीत ने और हफीज शेख साहब की शिकस्त ने, और उसके बाद ये लोग कह रहे हैं कि खान साहब ने बाकायदा अपने लिए एक मुश्किल खड़ी कर ली, हालांकि आईनी तौर पर उन पर लाजमी नहीं था कि वो पार्लियामेंट से एतमाद का वोट लेते। क्या उन्होंने इस हजीमत को बहुत ज्यादा दिल पर ले लिया कि वो इस तरह से फ्रंट फुट पर आ गए? क्योंकि ये तो अपोजिशन के लिए एक बहुत आइडियल सिनेरियो है कि अगर वो गिलानी साहब के मामले में अपसेट कर सकते हैं तो वो तहरीक अदम एतमाद में भी अपसेट कर सकते हैं। अमजद साहब, यकीनन ये देखिए, जब से ये बात शुरू हुई, आपको याद होगा बिलावल भुट्टो ने सबसे पहले ये कहा था कि हम तहरीक अदम एतमाद लाएंगे और एक आईनी रास्ता इख्तियार करेंगे हुकूमत को घर भेजने का। उसके ऊपर उनके अपनी इत्तेहादी जमातों, जो पीडीएम की जमातें हैं, उनकी तरफ से तफजात भी आए और बड़ी जमात नून लीग की तरफ से बहुत से तफजात आए, और उन्होंने कहा कि जी कि ये तो पुरानी तजवीज़ है और ये हो नहीं सकता, साबित करें आप, अक्सरियत साबित करें, फिर हम इस तरफ जा रहे हैं। आज मैं समझता हूं कि जी के बिलावल भुट्टो ने या आसिफ अली जरदारी ने अपनी अक्सरियत साबित कर दी, वो जो बात उन्होंने पहले दिन की थी। जहां तक रह गई आप बात कर रहे हैं कि जी के एतमाद का वोट लेने की, मेरे ख्याल में ये मशवरा चूंकि उनकी अपनी कबीना के और उनके अपने करीबी लोगों ने दिया होगा, मेरे ख्याल में कि ये एक मुनासिब मशवरा नहीं है वज़ीर आज़म के लिए। ये थोड़ा सा इसके ऊपर आप देखिए कि ये जो जितने भाई हैं हमारे छोटे, ये अवैस साहब, वो जितनी जज्बाती अंदाज में ये कह रहे थे कि जी कि आज हॉर्स ट्रेडिंग, अवैस बहुत कम जज्बाती, जी बिल्कुल, मैं इसलिए कह रहा हूं कि बड़े जज्बाती अंदाज में ये बात कर रहे थे कि देखिए बात ये है कि क्या जो अरकाने पार्लियामेंट हैं, जो अरकाने कौमी असम्बलियां खुसूसी तौर पर, उनका मैं जिक्र करूं, बाकी तो किसी जगह से हमें इस तरह की कोई पूरे इलेक्शन में शिकायत नजर नहीं आई। जो छोटी मोटी इलेक्शन से पहले शिकायतें होती रही, लेकिन आज के दिन में तो कोई ऐसी बात नजर नहीं आई ना, जो तकरीबन उसी के मुताबिक रिजल्ट आ गए जो सोचे जा रहे थे। ये सिर्फ कौमी असम्बली का एक रिजल्ट ऐसा है जिसके ऊपर ये सारी बातें की जा रही हैं। लेकिन क्या अरकाने कौमी असम्बली को, क्या आइन, जैसे आपने सवाल किया, इजाजत नहीं देता कि अपने जमीर के मुताबिक वोट दें? मैं तो ये समझता हूं कि ये जो कुछ आज रिजल्ट आया, ये हुकूमत की उन पॉलिसियों का नतीजा है जिनके हम पिछले, और एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फैन ने, एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर ने ट्विटर पर ट्वीट किया अमजद साहब की, एक जो पार्टी वर्कर थी फौजिया अरशद, उन्होंने 174 वोट हासिल किए इस्लामाबाद की खवातीन की नशिस्त थे, और जो एक टेक्नोक्रेट थे हफीज शेख साहब, जिनको पैरा ट्रूपर कहा जाता है पॉलिटिक्स की इस्लाहात में, उन्होंने ये कम वोट हासिल किए। तो जब आप एक पार्टी वर्कर को फौकियत नहीं देंगे एक टेक्नोक्रेट पर, तो इसी तरह के नताइज का सामना करना पड़ेगा। अमजद साहब, जी जी, यकीनन ये बहुत बड़ा सवाल है। देखिए कि खतून जो उम्मीदवार थी उन्होंने पूरे वोट लिए, जिस तरह से आप कह सकते हैं कि 174 थे गालमन, एग्जैक्टली, तो उनके इनसे वोट भी ज्यादा होते हैं, वो इलेक्शन भी जीत जाती हैं, तो वो वर्कर थी और उन्होंने जाते। लेकिन उसके साथ साथ मैं ये कहूंगा कि चूंकि ये बार बार बात यही हो रही है कि इसी सीट के ऊपर था ना सारा फोकस, ये था सियासत का, हर चीज का, कि इसी से उनके ऊपर एक अखलाकी प्रेशर आता है। इसमें कोई बहुत बड़ा पॉलिटिकल सेटबैक है ये, पीटीआई के लिए, बहुत बड़ा सेटबैक है। और ये, लेकिन ये मैं ये कहूंगा कि ये वो गुस्सा है
یہ جو ارکان پارلیمنٹ کا، ارکان قومی اسمبلی کا، امجد صاحب ہمارے بہت سارے مہربان جو اسلام آباد میں ہیں انہوں نے یہ بتایا ہے کہ عمران خان صاحب 2 دن سے پارلیمنٹ ہاؤس میں وزیر اعظم صاحب خود موجود تھے، معاملات کی نگرانی کر رہے تھے، ایک رکن اسمبلی کو بلاتے تھے، اس کے مسئلے حل کرتے تھے، اس کے لیے انہوں نے فنڈز کے منہ کھولے، راجہ ریاض کو انہوں نے بلایا، ان کے رشتہ داروں کو نوکریاں دی گئیں، اور اس حوالے سے خود انہوں نے اس بات کو یقینی بنایا کہ حفیظ شیخ صاحب کی جو سپورٹ ہے اس میں کوئی کمی نہ ہو۔ اور اس پہ میں ایک اور چیز کیجئے کہ بہت سے ارکان اسمبلی نے یہ کہا کہ ہمیں 2.5 سال میں پہلی دفعہ وزیر اعظم کو اتنا قریب سے دیکھنے کا موقع ملا اور ملاقات ہوئی، اور یہ دیکھیں نا بات یہ ہے کہ یہ کیا تھا، غصہ تھا نا ارکان اسمبلی کا، ان کے جو عوام میں جاتے ہیں، دیکھیں حفیظ شیخ صاحب کے حوالے سے کہا جاتا ہے یہ جو اویس کھٹی نے اپنی گفتگو کا آغاز کیا جس لفظ سے انہوں نے کہا کہ آج بدترین ہارس ٹریڈنگ ہوئی ہے، تو یہ ہارس ٹریڈنگ فوزیہ ارشد کے معاملے میں نہیں ہوئی، صرف یوسف رضا گیلانی کے معاملے میں ہوئی؟ نہیں دیکھیں ہارس ٹریڈنگ کو چلیں 1 منٹ کے لیے ہم یہ مان لیتے ہیں ان کی بات کو، میں یہ کہتا ہوں کل اس طرح کی ایک ویڈیو بھی سامنے آئی تھی، اس ویڈیو کو بھی آپ بھی دیکھیں، اس ویڈیو کو دیکھ لیں یا اس سے پہلے جو ویڈیو آئی ہیں ان کو دیکھ لیں، یا آگے چل کے ہو سکتا ہے اور بھی ویڈیوز آئیں، اس حوالے سے ایک سمجھا جا رہا ہے، کہا جا رہا ہے کہ پائپ لائن میں بھی کچھ ویڈیوز ہیں، لیکن اس میں بات یہ ہے کہ اس میں جو ہارسز ہیں، جو ہارس ٹریڈنگ جو کرنے والے تو آپ دیکھ رہے ہیں ہارسز کون ہیں، اب اس کے اوپر بھی تو بات کریں نا کہ اس میں بکنے والے لوگ کون ہیں، وہ کیا یہ جب بات کی جاتی ہے وہ کہتے ہیں نا کہ ایک انگلی جب اٹھاؤ گے تو ایک آگے جاتی ہے، 4 اپنی طرف آتی ہیں، تو اس میں بھی اگر ہم علی گیلانی کی بات کرتے ہیں کہ وہ ایک بندہ بات کر رہا تھا 5 یا 4 ارکان اسمبلی تھے، وہ 4 ارکان اسمبلی کس جماعت سے تعلق رکھتے تھے اور اس میں کیا بات ہو رہی تھی؟ آپ پولیٹکس کے استاد ہیں، یہ بتائیے گا کہ میں بڑے محتاط الفاظ استعمال کر رہا ہوں کیونکہ لوگوں کی بہت نظریں ہوتی ہیں آج کل، بات بات پر نوٹس آ جاتے ہیں، کیا گیلے پانی سے نہانا ممکن ہے امجد صاحب؟ پانی سے نہانا ممکن ہے؟ مجھے یہ بتائیے گا کہ جو آئیڈینٹیفائیبل بیلٹ ہوتا ہے اس کے ذریعے خفیہ انتخاب کیسے ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا، اس سے کیسے ہو سکتا ہے خفیہ انتخاب، اور یہی وجہ ہے کہ کہ الیکشن کمیشن نے وہ جب 226 کی ذکر کرتے ہیں تو اس کے تحت اس پر ہم مزید بات کریں گے۔ میرے ساتھ وحید گل صاحب موجود ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون سے تعلق رکھتے ہیں۔ وحید صاحب بہت بہت مبارک ہو، آج بڑی کویٹڈ سیٹ جیتی ہے پی ڈی ایم نے یوسف رضا گیلانی کی شکل میں، کیسا محسوس کر رہے ہیں آپ؟ جی ماشاءاللہ مبارک پوری قوم کو ہو، میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ دن ہے کہ جس کا انتظار تھا، اور یہی آج میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کی جو ایک وہ بات کرتے تھے کہ ایک جسٹس ہونا چاہیے، انصاف ہونا چاہیے، مگر ان کو اپنے معاملے کے اندر انصاف نظر نہیں آتا۔ یہی وہ اسمبلی تھی، یہی وہ الیکشن تھے، آپ کو یاد ہوگا کہ کس طرح سے پیپلز پارٹی کی اور مسلم لیگ نون کی اکثریت تھی۔ میں سمجھ گیا، مجھے وحید صاحب صرف ایک بات جاننی ہے، وحید صاحب سنیے گا، وحید صاحب سنیے گا، آپ بہت جذباتی پولیٹیکل ورکر ہیں لیکن ساتھ ساتھ ایک بڑی گہری پولیٹیکل انسائٹ بھی رکھتے ہیں۔ وحید گل صاحب، پچھلے آدھے پونے گھنٹے کی جو سیاسی ڈیولپمنٹ ہے جس میں وفاقی کابینہ کے بہت اہم وزراء نے پریس کانفرنس کی ہے، پریس انفارمیشن ڈپارٹمنٹ میں بیٹھ کر، اور اس بات کا اعلان کیا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب قومی اسمبلی سے اعتماد کا ووٹ لیں گے، کیا اس اعلان کی سیاسی طور پر ضرورت تھی؟ وحید گل صاحب، آپ بالکل ایک نیوٹرل آبزرور کے طور پر کیا سمجھتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کو آج اپنی شکست جو ہے وہ تسلیم کر لینی چاہیے، اور ان کو فوری طور کے اوپر جو ہے وہ پرائم منسٹرشپ جو ہے وہ چھوڑ دینی چاہیے، اور وہ جو پی ڈی ایم کا مطالبہ ہے کہ وہ اسمبلیز کو فوری طور کے اوپر جو ہے وہ ڈیزالو کر کے نئے الیکشن جو ہے وہ کروائے تاکہ ایک نئی قیادت۔ وحید گل صاحب، میں نے یہ نہیں پوچھا، وحید گل صاحب میں نے یہ نہیں پوچھا، وحید گل صاحب ایک سیاسی ورکر کے طور پر میں دوبارہ یہ پوچھ رہا ہوں، کیا ضرورت تھی وزیر اعظم عمران خان کو اس بات کا اعلان کرنے کی کہ وہ قومی اسمبلی سے اعتماد کا ووٹ لیں گے؟ اس بات کی ضرورت تھی؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ انہوں نے ایک اپنی خفگی کو مٹانے کے لیے ایک انداز جو ہے وہ اپنے لیے وہ منتخب کیا ہے، اور وہ اس بات کو کیوں نہیں سمجھ رہے، اس بات کی طرف کیوں نہیں ان کا دھیان جا رہا کہ پوری قوم کے ساتھ ساتھ ان کے اپنے الائی اور اپنے ساتھی جو ہیں وہ ان کی طرز
हुकूमत से बैकअप हो चुके हैं और आज उन्होंने ये बड़ा अहम नुकता है। वहीद साहब रुकिएगा। वहीद साहब, वैसे ये भी तो हो सकता है ना कि हॉर्स ट्रेडिंग ना हुई हो, ये भी तो हो सकता है ना कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो 3 अरकान थे सिंध में, जो टेलीविजन कैमरास पर आकर कह रहे थे ओवैस कि हम पार्टी की आदत से नाराज हैं, हमने पीपल्स पार्टी को वोट डाला है, और इस तरह के दीगर नाराज अरकान भी तो हो सकते हैं ना, जो ये कह रहे हैं कि हमने 2.5 साल में पहली मर्तबा वजीर आजम को इतने करीब से देखा था। देखिए, बिल्कुल रिजर्वेशन हो सकती हैं, मैंने इसकी ऐसी बातें मैं बिल्कुल मानता हूं, लेकिन आज मुबारकबाद की मुस्तहिक है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और जिसने पीडीएम का बखेरे कर दिए पीडीएम के आज उसने। यस, क्यों नहीं हुआ? आप देखिए, आप बात करते हैं, ये नून लीग वालों को अब पता चलेगा क्या होता है इनके साथ। लॉन्ग मार्च की बात करते थे या बातें दूसरी करते थे कि जी अदम एतमादी, कोई अदम एतमाद इंशाल्लाह नहीं होगा, इंशाल्लाह खान साहब वोट ऑफ कॉन्फिडेंस इसी असेंबली से लेंगे। और खान, देखिए आज तक इस ऐलान की जरूरत क्या थी? देखिए, ऐलान की जरूरत इसलिए है, हम शिकस्त को तस्लीम करते हैं। अच्छा, देखिए, अगर आप कहेंगे हम लोग शिकस्त को तस्लीम, आप हॉर्स ट्रेडिंग को तस्लीम करते हैं, साथ आपने यूसुफ रजा गिलानी की कामयाबी को चैलेंज भी कर दिया है। सर, आप नहीं तस्लीम कर रहे, आपने यूसुफ रजा गिलानी की कामयाबी को चैलेंज भी कर दिया। हम लोग उनकी किस तरह चैलेंज कर सकते हैं? इस तरह जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था कि टेक्निकली जो बैलेट पेपर जिसके ऊपर बार कोड की बात करते थे, देखिए अब वो ओपन हो सकता है, उसको कोई भी दे सकते हैं, एप्लीकेशन दे किया जा सकता है। लेकिन मुस्लिम लीग का ऑर्डर था या राय थी? नहीं, राय थी, और राय बाइंडिंग नहीं होती। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उस राय के बरक्स काम किया। एप्लीकेशन है, अगर इलेक्शन कमीशन उसको मानेगा तो ठीक है, अगर नहीं माने, एक बड़ा अहम इशू है। मैं किस चीज पे इनको मुबारकबाद देना चाहता हूं, आप देखिए, हम लोग अपनी शिकस्त तस्लीम कर ली। पीडीएम का मैं जिस तरह बात कर रहा हूं, नून लीग के साथ आज हाथ हो गया है। एक साइड पे जो फीमेल सीट थी वहां पे, अगर इतना ही इनको पीपल्स पार्टी को नून लीग से प्यार होता तो आज काश उनके साथ खड़े होते। अगर अपोजिशन के वोट 161 थे तो उनकी जो फीमेल सीट के ऊपर 161 वोट ही मिल रहे हैं। सॉरी, और दूसरी साइड पे इनके साथ आज फिर पीपल्स पार्टी ने हाथ किया, अपनी सीट उन्होंने बचा ली, और नून लीग के साथ जो उन्होंने किया हुआ सारी कौम ने देखा। देखिए, हम तो बिल्कुल ये कह रहे हैं कि हॉर्स ट्रेडिंग हुई है, लेकिन आज पीपल्स पार्टी ने भी धोखा दिया अपनी पीडीएम को, पूरी कौम को तो धोखा दिया है। और जो वैसे आपको अपने एग्जामिनेशन के करियर में या अपने तालीमी करियर में कभी आपने एमसीक्यूज टाइप का पेपर सॉल्व किया है? बिल्कुल किया है। उसमें आपके पास 4 ऑप्शंस होती हैं, जिसमें आप ए बी सी डी में से एक जो बेस्ट आंसर आपको लगता है उसे आप चूज करते हैं, आप अपनी इंस्ट्रक्शंस पढ़ते हैं और उसके बाद आप वो पेपर सॉल्व करते हैं, राइट सर? ऐसा ही है। मुझे ये बताइएगा कि आज एक बहुत बड़ा जो ज़िमनी इशू था सेनेट इलेक्शन के हवाले से, वो आज शहरयार आफरीदी साहब जो हैं, जरताज गुल साहिबा और इवन प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के जो बैलेट हैं वो आज मुस्तरद हुए हैं। तो लोग ये सवाल कर रहे हैं कि जिन अरकान पार्लियामेंट को, जिन वफाकी वुज़रा को या इवन वजीर आजम को सही तरीके से वोट कास्ट करना नहीं आता, तो वो मुल्क कैसे चलाएंगे? ओवैस, देखिए, गलती किसी भी हो सकती है, मैं कर सकता हूं, आप कर सकते हैं, एक आम कॉमन मैन कर सकता है। आप ये कहें कि शहरयार अफरीदी से गलती, बिल्कुल गलती हुई है, जिसका खमियाजा हम उन्होंने दस्तखत कर दिए, उसके ऊपर खमियाजा हम भुगत रहे हैं, उसका खमियाजा हम भुगत रहे हैं। ये नहीं कि हम लोग देखें आज अगर ये गलती नहीं है, ओवैस की ब्लंडर है। देखिए, ब्लंडर, आप सीक्रेट बैलेट से आपके इंतखाबात हो रहे हैं, आप बकायदा उस बैलेट के ऊपर सिग्नेचर कर रहे हैं जाकर, बिल्कुल गलत हुआ है। शहरयार आफरीदी की गलती की वजह से या जरताज गुल साहिबा की गलती की वजह से आज हमें ये देखना पड़ रहा है, बिल्कुल गलत हुआ है। इसको कंडेमेबल चीजें, इनको रोकना चाहिए, इन चीजों को। देखें, अगर शहरयार आफरीदी जैसे एक बंदा ये करेगा तो बिल्कुल यही रिजल्ट होना था जो आज हुआ है हमारे साथ। अच्छा अमजद इकबाल साहब, ये जो सदारती ऑर्डिनेंस था कि जो सेनेट इलेक्शन है वो ओपन बैलेट से होना चाहिए, और उसके बाद जो सुप्रीम कोर्ट की ऑब्जर्वेशन आई और उस पर बड़ा केयरफुली जो लफ्ज इस्तेमाल किया गया कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की रूलिंग नहीं है बल्कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की राय है, यानी जो राय है वो एक लीगली बाइंडिंग नहीं होती। तो इसी जो आप समझते हैं एक जुडिशियल विंडो थी, उसका फायदा उठाया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपने मौकफ को इंडोर्स करने के लिए और सदारती ऑर्डिनेंस को नलिफाई करने के लिए। अमजद साहब, नहीं, सदारती ऑर्डिनेंस तो जब सुप्रीम कोर्ट की राय आ गई कि इलेक्शन 226 के तहत ही होंगे तो वो खत्म हो गया था। वो उसी में इलेक्शन कमीशन ने उसको खत्म नहीं किया। इलेक्शन कमीशन ने करवाना था जब 226
पॉलिटिक्स के अंडर, तो उसको उन्होंने ये कहा था कि इसको सिक्योर, इसको शफाफ और इसको ट्रांसपेरेंट बनाने के लिए आपके पास जो जो वसाइल भी हो सकते हैं आप करें, और उसमें तजवीज थी एक टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल की। एक बड़ी अच्छी बात ये हुई है कि पाकिस्तान के अंदर एक जमहूरियत का सफर जारी है। ओवैस साहब ने अपनी गुफ्तगू में हॉर्स ट्रेडिंग का लफ्ज इस्तेमाल किया, उन्होंने ये भी कहा कि हो सकता है नाराज अराकीन हो, लेकिन उन्होंने एक दफा ही नहीं कहा कि इन सेनेट इंतखाबात में किसी किस्म की कोई धांधली हुई है, को वोट काउंटिंग में गड़बड़ हुई है, ऐसी कोई बात इवन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से भी नहीं की गई। अमजद साहब, यकीनन मैं यही अर्ज कर रहा हूं कि देखिए ये जो हॉर्स ट्रेडिंग है, हमारा क्रेडिट है जी, ये तो हमारा क्रेडिट है, ये आपका भी क्रेडिट है, इलेक्शन कमीशन का भी क्रेडिट है, जिसको अभी जब आप बात कर रहे थे कि वुज़रा की एक लंबी लाइन ने ये कहा, उन्होंने एक फिक्रा बोला वहां पे, उन्होंने कहा जी कि इलेक्शन कमीशन शफाफ इलेक्शन कराने में नाकाम रहा। अच्छा, ये आज उनका ये एक तो उन्होंने ये एतमाद के वोट वाली बात की है, दूसरा उन्होंने ये भी कहा कि इलेक्शन कमीशन नाकाम रहा शफाफ इलेक्शन कराने में। तो ये बहरहाल अफसोसनाक बात है। मेरा ख्याल है कि इलेक्शन कमीशन बड़े अच्छे तरीके से उसने सारा इलेक्शन करवाया। अच्छा, मैं बात ये करना चाहता हूँ, देखिए थोड़ी सी पीडीएम के हवाले से जो अभी अवैस साहब बात कर रहे थे, मेरा ख्याल है कि ये पिछले 1.5-2 महीने के अंदर हम बार बार ये कह चुके हैं कि पीडीएम टूट गया, पीडीएम अलग हो गया, राय अलग, राय वो एक पार्टी उधर, लेकिन हर मौके के ऊपर हमें नजर आता है कि पीडीएम इकट्ठी नजर आती है। इस इलेक्शन में भी हमें इकट्ठी नजर आई। और एक चीज और जो अदम एतमाद का आप बात कर रहे थे, अभी गिल साहब ने भी बात की, गुल साहब ने, तो मेरा ख्याल है कि जब आप इतमाद के वोट का खुद ऐलान करते हैं, हुकूमत का ये फैसला है कि जी वज़ीर आज़म इतमाद का वोट लेंगे, तो मुझे ये बात, उसमें आपको याद होगा कि एक बात 2 दिन पहले 3 दिन पहले मरियम नवाज ने भी की थी। उन्होंने कहा था कि हो सकता है हमें मार्च की जरूरत पेश ना आए। तो अगर खुदा न खास्ता, मैं खुदा न खास्ता इसलिए कह रहा हूं कि मैं तो देखिए मैं कहता हूं कि ये सिस्टम चलता रहना चाहिए, ये सारे सिलसिले को आगे चलना चाहिए। अगर वज़ीर-ए-आज़म इत्तेमाद का वोट नहीं ले सकते तो फिर तो उनकी बात ये सच साबित हो जाएगी ना इसमें कि जी कि वो फिर वज़ीर-ए-आज़म, इसका मतलब है कि जब इत्तेमाद का वोट नहीं मिलता तो फिर नया इलेक्शन होगा वज़ीर-ए-आज़म का। और ये जिन लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक रखने के बावजूद आज सेनेट इंतखाबात में यूसुफ रजा गिलानी को वोट कास्ट किया, वो तहरीक अदम एतमाद में भी तो वज़ीर आज़म पर अदम एतमाद का इज़हार कर सकते हैं ना। मैं यही इसी बुनियाद पर बात कर रहा हूं कि इसी बुनियाद पर बात कर रहा हूं। अगर लेने की जरूरत क्या थी, कोई आईनी तौर पर बाइंडिंग नहीं थी, और ये अपोजिशन के ऊपर जाती बात कि वो अगर वो समझते हैं कि वो ज्यादा सिनेरियो में ले आए गवर्नमेंट की तहरीक ले आए, आइडियल सिनेरियो था। यही तो जरदारी साहब, मौलाना फजलुर रहमान और मियां नवाज शरीफ चाहते थे। जी जी बिल्कुल, ये ऐसा हो गया, ये खुद हुकूमत उनको मौका दे रही है कि जी के अपने ऊपर जिम्मेदारी ले रही है ना। एतमाद का वोट तो हुकूमत ने जब कहती है कि लेना है तो फिर उसकी जिम्मेदारी है अदम एतमाद के ऊपर अपनी अक्सरियत को साबित करना। मैं वापस आपके पास आता हूं। वहीद गुल साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? वहीद गुल साहब, आप मुझे सुन सकते हैं? वहीद गुल साहब, 1 महीना पहले विफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहते हैं कि 17 फरवरी की रात 12 बजे जो मियां नवाज शरीफ का पाकिस्तानी पासपोर्ट एक्सपायर हो जाएगा, उससे रिन्यू नहीं किया जाएगा, और अगर मियां नवाज शरीफ वापस आना चाहें तो उन्हें एक इमरजेंसी ट्रैवल डॉक्यूमेंट इशू किया जाएगा। और उसके बाद हमने वहीद गुल साहब देखा कि मियां नवाज शरीफ का पासपोर्ट ना सिर्फ बना बल्कि चुपचाप उनके पास लंदन में डिलीवर भी हुआ, और उसके बाद आपने पंजाब में पीटीआई के साथ सीट टू सीट एडजस्टमेंट भी की और आपके उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब भी हुए। ये कैसी ऑपोजिशन है वहीद गुल साहब? देखिए, मैं समझता हूं कि अगर आज आप बात जो है वो इसी के ऊपर ही रखे, यानी इसका कोई जवाब नहीं, जो शिकस्त हुई है इसका कोई जवाब नहीं, उसके ऊपर ज्यादा बेहतर होगा कि बजाय इसके कि आप पासपोर्ट के ऊपर बात करें। ठीक है, मेरी बात सुने। जी जी। ये कौन सा जुल्म और कौन सी ज्यादती जो है वो इस हुकूमत ने नहीं की। लीडर ऑफ द ऑपोजिशन हमजा शहबाज साहब को बगैर किसी जुर्म के 2 साल जो है वो कैद के अंदर रखा उन्होंने, और कोई जो है वो उनके खिलाफ कोई प्रूफ जो है वो नहीं दे सके। और आपने देखा कि अदालतों की वजह से आज वो बाहर है कि उनको रिलीफ मिला है। और इसी तरह से शहबाज शरीफ साहब भी आज लीडर ऑफ द ऑपोजिशन जो है वो जेल के अंदर, नैब की कैद के अंदर, कस्टडी के अंदर जो है वो मौजूद है। तो मैं समझता हूं कि इन्होंने हर हथकंडा जो है वो अपना लिया, इदारों को इस्तेमाल किया। वहीद गुल साहब, मैं समझ गया। वहीद गुल साहब, मैं समझ गया। वहीद गुल साहब, मुझे नाज़रीन यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है।
وحید گل صاحب مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے اور ناظرین مجھے وحید گل صاحب کے جواب سے اپنا ایک اسکول کے زمانے کا واقعہ یاد آیا کہ میری عربی کی تیاری نہیں تھی, عربی کا پیپر بڑا مشکل تھا, تو میں نے یہ کیا ٹائم گزارنے کے لیے میں نے وہ جو کوسچن پیپر تھا عربک کا اسے میں نے عربی کا کوسچن پیپر ہی آنسر شیٹ پر مینوان اتار دیا, اور جب رزلٹ آیا تو میرے 50 میں سے 35 نمبر تھے اور میں پاس تھا. مجھے ایک بریک لینی ہے, اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے سینٹ انتخابات کے بعد ہونے والی جو سیاسی ہلچل ہے جس پہ خاص طور پر وزیر اعظم عمران خان نے قومی اسمبلی سے اعتماد کا ووٹ لینے کا اعلان کیا ہے. اس سے پہلے جب پریس کانفرنس کی گئی اب سے کچھ دیر پہلے پریس انفارمیشن ڈپارٹمنٹ میں وفاقی وزراء کی جانب سے, اس میں بھی شاہ محمود قریشی صاحب نے بار بار اخلاقیات کی بات کی. اویس بھٹی صاحب نے بھی کہا کہ ہارس ٹریڈنگ ہوئی ہے, کچھ مورل ویلیوز ہوتی ہیں جن کا خیال رکھا جانا چاہیے. اویس آپ کے لیے ہمارے ناظرین میں سے ایک صاحب نے جو اس وقت پروگرام دیکھ رہے ہیں انہوں نے آپ کے لیے ایک سوال اسپیسیفکلی آپ کے نام کے ساتھ بھیجا ہے اور یہ کہا ہے کہ جن موریلٹی کی, جن اخلاقیات کی آپ اس وقت بات کریں بہت اچھی بات ہے, لیکن جب چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کے خلاف تحریک عدم اعتماد اپوزیشن کی اکثریت کے باوجود کامیاب نہیں ہو سکی تھی سینٹ میں, تب یہ اخلاقیات اور موریلٹی کہاں تھی؟ اویس دیکھیے میں بالکل ٹھیک بات ہے, اس نے موریلٹی کدھر تھی. انہی چیزوں کو ختم کرنے کے لیے خان صاحب نے ریکویسٹ کی ساری پارٹیز کے ساتھ کہ آئیے ہم لوگ سارے مل کے دیکھیں. خان صاحب بھی چاہتے تھے بلکہ ساری پارٹیز یہ چاہتی تھی کہ یہ جو سیکرٹ بیلٹنگ ہے اس کو ختم کیا جائے. دیکھیں جتنی دیر کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہے سیکرٹ بیلٹنگ ہوگی نا, کانسٹیٹیوشن کا امینڈ کرنا, دیکھیں کانسٹیٹیوشن کا امینڈ کرنا کوئی پرابلم نہیں, 2/3 میجورٹی ہوتی تو آج یہ ضرور جو میں موریلٹیز کی بات کر رہا ہوں, مورل ویلیوز کی بات کر رہا ہوں, جو ڈسپلن کی بات کر رہا ہوں, ایک آئینی وزیر اعظم ایک غیر آئینی مطالبہ کیوں کرتا ہے؟ اس سے پہلے کیا آپ مجھے بتائیے میرے بھائی, کیا اس سے پہلے کبھی امینڈمنٹس نہیں ہوئی؟ دیکھیے تو اگر امینڈمنٹ کی اکثریت نہیں ہے تب تک آپ برداشت کریں, جب وہ جو لکھا ہوتا ہے گاڑی پہ پاس کر یا برداشت کر. دیکھیں برداشت تو آج ہم لوگوں نے کر لی ہے, اس سے زیادہ برداشت کیا کریں گے کہ آج جو اس کرپشن میں ہمیں بھا کے لے گئے وہ لوگ, اس ہارس ٹریڈنگ میں کی جو اس سے بدترین مثال خان صاحب کا جو موقف تھا آج اس کی تائید ہو گئی ہے. خان صاحب یہی کہتے تھے کہ جی یہ جو میں وہ ورڈ ضمیر فروش اور یہ لان جو ابھی تک چل رہے بالکل نہیں کرنا چاہتا, اپنے ارکان کے لیے یہ الفاظ بول رہے ہیں, یہ تو سوچیں یہ بڑا غلط ہے. یہ اسی چیزوں کو روکنے کے لیے خان صاحب کہتے تھے کہ اوپن بیلٹنگ کی طرف آئیں. لیکن آئین کہتا ہے سیکرٹ بیلٹنگ. سر میں 2/6 کی جو ورڈز ہیں ان سے باہر نہیں جا رہا, ٹھیک ہے, اسی لیے آرڈیننس پھر سپریم کورٹ اس لیے بات کر رہے تھے کہ شاید ساری پارٹی جو سی او ڈی نے سائن کیا وہ اس کے اوپر عمل کرتی ہوئی شاید یہ سارے اکٹھے ہو جائیں. لیکن دیکھیے اب بھی ٹائم ہے, اب جو ہمارے ساتھ ہونا تھا وہ ہو گیا. امجد اقبال صاحب آپ سیاسیات کے استاد بھی ہیں, لوگوں نے سوال کیا کہ اگر بھارت میں سینٹ کے انتخابات کے لیے, ایوان بالا کے لیے, راجیہ سبھا کے لیے جو انتخابات ہیں وہ اوپن بیلٹ سے ہو سکتے ہیں تو پاکستان میں کیوں نہیں ہو سکتے؟ تو ایک زندہ دل صاحب نے جواب دیا کہ بھارت میں جو جمہوریت ہے وہ اتنی زیادہ میچیور ہے, کیا اتنی پاکستان میں میچیور ہے؟ تو کیا یہ ایک ریزنیبل آنسر تھا امجد صاحب؟ نہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ جی کہ یہ ریزنیبل آنسر نہیں ہے. ویسے یہ کسی حد تک حقیقت بھی ہے کہ پاکستان میں جتنی دیر جمہوریت رہی اور جس طرح کی جمہوریت رہی اس سے تو کوئی انکار نہیں کر سکتا نا. اور لیکن معاملہ یہ ہے کہ میں پہلے بھی کہتا ہوں کہ جی کہ جو درست کام ہے اس کو غلط ٹائم پہ کریں گے تو وہ غلط ہو جاتا ہے. آپ کی ذاتی رائے میں سیکرٹ بیلٹنگ ہونی چاہیے؟ میرے خیال میں جو اس کا مقصد ہے اس ووٹنگ کا, اس الیکشن کا, تو اس میں سیکرٹ ہی ہونی چاہیے, ورنہ تو سلیکشن ہو گئی نا, ورنہ تو سلیکشن ہے یا اس کا دوسرا طریقہ متناسب نمائندگی ہے کہ آپ کے جتنے پھر تو آپ الیکشن ہی ختم کر دیں, وہ الیکشن ختم ہو جائے گا. ہاں لیکن اس کے لیے ایک اور چیز ہے, وہ جو بار بار بات ہوتی ہے کہ جو انتخابی اصلاحات کا پیکج, وہ الیکشن سے پہلے ٹائم نہیں تھا اس کا, نہ ہی وہ مناسب وقت تھا. اب الیکشن ہو گیا, حکومت کو چاہیے کہ اب تھوڑا سا نرم رویہ اختیار کرے. ایک سیٹ ہار گئے تو کیا ہو گیا, مطلب اس میں کیوں اتنا زیادہ اگریسو ہونے کی ضرورت ہے, کیوں اتنا زیادہ آپ کو کرنے کی ضرورت ہے؟ اپوزیشن کی طرف ہاتھ بڑھائے. تحریک عدم اعتماد کا سامنا کرنے کی بات ہے یا ایوان سے اعتماد کا ووٹ لینے کی بات ہے, پی ٹی آئی کی جانب سے یہ ایک جذباتی رد عمل تھا. یہ جذباتی رد عمل, بہت زیادہ جذباتی رد عمل ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ اس کی بجائے کولڈ بلڈڈ کیلکولیٹڈ پولیٹیکل ڈیسیژن نہیں ہے.
نہیں وہ نہیں ہے اس کا جو اچھا فیصلہ اچھا یہ ہے کہ آپ اس کو شکست کو تسلیم کریں, اپوزیشن کی طرف ہاتھ بڑھائیں, اسے کہیں کہ آئیں بیٹھیں, اب ہم اس میں آئین میں ترمیم کرنی پڑتی ہے کریں, اور دونوں مل کے اگر کر لے, دونوں اپوزیشن اور حکومت مل کے, اس میں 1 مہینہ لگے 2 مہینے لگے. آپ کو پتا ہے 18ویں ترمیم کے 9 ماہ تک کمیٹی بیٹھی رہی تھی, تمام جماعتوں کے لوگ اس میں شامل تھے, اور 9 ماہ تک وہ بیٹھ کے پھر تو گورنمنٹ کو اپوزیشن کی گاڑیوں سے منشیات بھی برآمد کرنا بند کرنا پڑیں گے. یہ ہاں میم, جب ہاتھ بڑھانے کی بات ہوتی ہے تو اس کا یہی مطلب ہے نا کہ اس بات کا کہ آپ ان کو اصلاح کے لیے, عوام کے لیے بیٹھے نا. ضروری نہیں ہے کہ جی کہ آپ یہ کہیں گے جی ہم NRO نہیں دیں گے, نہ دیں, جو مقدمات ہیں جو کیسز ہیں وہ چلتے رہے. وینڈکٹیو پالیٹکس اور ریکنسیلیشن ساتھ ساتھ نہیں چل سکتے, نہیں چل سکتے ہیں. مطلب آپ کیوں نہیں. وحید گل صاحب یہ ساری گفتگو آپ سن رہے ہیں, وحید گل صاحب مجھے یہ بتائیے, وحید گل صاحب سن لینا, وحید گل صاحب آپ مجھے صرف یہ بتا دیں کہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ جس لانگ مارچ کی بات کر رہی تھی, آج جب تحریک عدم اعتماد کا سامنا کرنے کی بات کر رہی ہے PTI, تو اگر آپ کا کام لانگ مارچ کے بغیر ہی ہو گیا تو پھر تو آپ لوگ لانگ مارچ نہیں کریں گے نا. ایک جانب مولانا فضل الرحمان, آصف علی زرداری, میاں نواز شریف, میاں شہباز شریف جیسے سیزنڈ اور میچورڈ پولیٹیشنز, اور دوسری جانب ایک نو آموز سیاسی جماعت. جی میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت 1 پوائنٹ ایجنڈے کے اوپر PDM جو ہے وہ کھڑی ہے. وہ 1 پوائنٹ ایجنڈا کیا ہے کہ عمران خان صاحب کو وزارت عظمیٰ سے اتارا جائے؟ نہیں, وہ 1 پوائنٹ ایجنڈا یہی ہے کہ فری اینڈ فیئر الیکشن جو ہے وہ پوری طور کے اوپر جو ملک کے اندر ہونی چاہیے, اور اس کے نتیجے کے اندر جو قیادت بھی آئے گی, میں سمجھتا ہوں کہ وہی مسائل کا حل ہے. اور آج کی شکست کے بعد عمران خان صاحب کو بجائے اس کے کہ وہ اعتماد کا ووٹ لے, پوری قوم کی ان کے اوپر بے اعتمادی ہے. نہیں وحید صاحب مجھے ایک بات بتائیں, وحید صاحب سنیں نا, وحید صاحب آپ بہت جذباتی انداز میں ایک ریٹرک بیان کرتے ہیں, آپ پلیز اس اسپیسیفکلی سوال کا جواب دینے کی کوشش کریں کہ پاکستان مسلم لیگ نون یا PDM یا پاکستان پیپلز پارٹی جن نشستوں سے جیتتی ہے وہاں پر تو الیکشن فری اینڈ فیئر ہوتے ہیں, اور جہاں پر آپ ہارتے ہیں وہاں ڈسکا میں دھند پڑ جاتی ہے, کیوں؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہی والی بات ہے کہ جو ابھی آپ کا پہلے سوال جو آیا تھا کہ ہندوستان کی جمہوریت کی مثال دی جا رہی تھی. دیکھیے کہ یہاں کی جمہوریت جو ہے آج جیتنے کے باوجود ہم اس کے اوپر اعتماد کا اظہار کسی طور کے اوپر بھی جو ہے وہ نہیں کر سکتے. یہاں جو فیصلے ہوتے ہیں وہ بھی حالات کے تناظر کے اندر ہوتے ہیں, اور یہاں جو ہار اور جیت ہوتی ہے وہ بھی حالات کے تناظر کے اندر ہوتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ میں ایک پچھلے 32-33 سال سے پولیٹیکل ورکر ہوں. ویسے ایک کوئی راز کی بات بتائیں گے وحید گل صاحب, یہ بتائیے گا آپ لوگوں نے, وحید گل صاحب آپ لوگوں نے PDM کے پلیٹ فارم سے PTI والوں کو کیا لالچ دیا کہ وہ یوسف رضا گیلانی صاحب کو ووٹ دینے پر آمادہ ہو گئے؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک لالچ کی بات نہیں ہے. جو ان کے اپنے الائی ہیں وہ ان سے فائدہ ہو چکے ہوئے ہیں, جو ان کے اپنے جو جنوبی پنجاب والے جو ان کی اپنی مشینیں ہیں وہ بند ہو چکی ہیں. وہ ہوائی جہاز جو بھر کر لا کے جس نے اکثریت ہماری جو تھی پنجاب کے اندر اس کو اقلیت میں بھرنے میں اپنا کردار ادا کیا تھا, آج وہ جہاز جو مخالف سے اڑے کیا نظر نہیں آیا؟ اچھا میں امجد اقبال صاحب, بہت سارے لوگ آج سوشل میڈیا پر یہ سوال کر رہے ہیں, آپ ایک استاد کی حیثیت سے اس کا جواب دیجئے گا کہ کیا وزیر اعظم عمران خان کے اوپر سے سایہ عاطفت اٹھ چکا ہے؟ آپ کا اشارہ جس طرف ہے تو میرے خیال میں جب گلگت بلتستان کے الیکشن سے پہلے ایک میٹنگ ہوئی تھی اور اس کے بعد جو عسکری ترجمان کا ایک سٹیٹمنٹ آئی تھی, اس وقت بھی انہوں نے یہی کہا تھا کہ ہم سیاست سے ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے, اور اس کے بعد خود آرمی چیف نے یہ بات کہی تھی کہ ہم آئین کی روشنی میں حکومت کی حمایت کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے. اور ابھی چاہے کوئی بھی حکومت ہو, ابھی کچھ دن پہلے بھی یہی بات ہوئی, اور میرے خیال میں یہی رول ہونا چاہیے ہر ادارے کا اور ہر جو ہمارے جو متعلقہ جتنے بھی ادارے ہیں ان کا, کہ آئین کے اندر رہتے ہوئے اپنا رول اور اپنا کام کریں, تو اس میں اصلاح اور اس میں سب کے لیے
لیکن آج اختر مینگل صاحب نے بلوچستان اسمبلی کے باہر اس سے برعکس گفتگو کی ہے. امجد صاحب, انہوں نے یہ کہا ہے کہ گاڑی نیوٹرل نہیں ہوئی ہے بلکہ چوتھے گیئر میں جا رہی ہے. یہ اختر مینگل صاحب کی رائے ہے. میں تو دیکھیں نا, یہ ان کی رائے ہے, اور وہ جن حالات میں رہ رہے ہیں, جس طرح کے ماحول میں رہ رہے ہیں, اور وہ ان کے شاید ہو سکتا ہے یہ ان کے علاقے کی ضرورت ہو, ان کی سیاسی ضرورت ہوتی ہے ایسی بیان بازی. سیاستدانوں کے آپ کو پتہ ہے کہ جو بہت سے بیانات ہوتے ہیں وہ ان کی سیاسی ضرورتوں کے تحت بھی دیے جاتے ہیں. جس طرح سے ہم کہتے ہیں بہت سے فیصلے نظریہ ضرورت کے تحت آتے ہیں, اس طرح سے بہت سے بیانات وہ سیاسی ضرورت کے تحت بھی دیے جاتے ہیں. لیکن میرا خیال ہے کہ اب کافی حد تک ہمیں جو جس طرف آپ کا اشارہ ہے اس میں ہمیں کافی حد تک وہ چیزیں اب نیوٹرل ہوئی نظر آتی ہیں. اویس بھٹی, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اور اس کے اتحادی اگر تحریک عدم اعتماد کے خلاف کامیاب بھی ہو جاتے ہیں, وزیر اعظم اعتماد کا ووٹ بھی لے لیتے ہیں, لیکن پی ڈی ایم کی جس پالیٹکس کو آپ لوگ ختم کرنے کی بات کر رہے تھے, پی ڈی ایم نے تو بہت بھرپور طریقے سے کم بیک کیا ہے, اور اگر یہ کورونا کی جو ویو بیٹھتی ہے اور جو جس طرح سے اکنامک سلم آیا ہوا ہے, اقتصادی صورتحال بھی خراب ہے, تو یہ اپوزیشن تو آپ کے لیے پھر زیادہ مسائل پیدا کرے گی. بہرحال اگر آپ اپنی گورنمنٹ پورا کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو ریکنسلیشن کی جانب جانا پڑے گا انہی چوروں اور لٹیروں کے پاس جن کو آپ چور اور لٹیرے کہتے ہیں. اویس, دیکھیے یہ جو بات کر رہے ہیں تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوتی ہے نہیں ہوتی, انشاءاللہ نہیں ہوگی. اور جو آپ سر لایا کون تھا؟ دیکھیے لایا نہیں, ہم لوگ خود اعتماد کی بات آپ لوگوں نے خود ہی اپنے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کر اگر اسی ہاؤس نے ووٹ آف نو کانفیڈنس کرتے ہیں ہمارے اوپر, دیکھیے اس سے پہلے کوئی ایگزامپل نہیں ہے. ایک بات کرنے کی اجازت ہے, مجھے دوبارہ ایک اسکول کے زمانے کا واقعہ یاد آ گیا کہ میں بیٹھا کلاس روم میں لنچ کر رہا تھا, تو ایک بندہ پیچھے سے بچہ کہتا ہے کہ اویس تم لنچ کیوں کر رہے ہو. یعنی آپ نے خود اعلان کیا کہ ہم اپنے خلاف جو ہے وہ اعتماد کا ووٹ حاصل کریں گے. اس کی ضرورت کیا تھی آخر؟ آج آپ جتنے مرضی ٹی وی بہت زیادہ آپ نے یوسف رضا گیلانی کی جیت کو دل پہ لے لیا نا, جو مرضی ٹی وی چینل ٹیون کریں اس کے اوپر یہی بات ہو رہی, ووٹ آف کانفیڈنس, ووٹ آف کانفیڈنس. پی ڈی ایم بھی ووٹ آف کانفیڈنس کی بات کری. دیکھیے ویسے ایک بات ہے, جو بھی بات ہے کانفیڈنس نے یوسف رضا گیلانی کی جیت کو اوور شیڈو کر دیا. دیکھیے میں نے تو ان کو مبارکباد دی آپ کے پروگرام میں, پھر دوبارہ مبارکباد دے دیتا ہوں ان کو. لیکن خان صاحب کو دیکھیں, اس سے بڑا جیسچر اور کوئی نہیں ہو سکتا, اس سے بڑا پریسیڈنٹ کوئی اور نہیں ہو سکتا کہ ایک پارٹی جس کو سینٹ میں ہم شکست تسلیم کرتے ہیں, شکست ہوئی. دیکھیں اگر آپ بات کریں میڈیا کے اوپر آ کے بات کریں کہ ان کو ووٹ آف کانفیڈنس لینا چاہیے, دیکھیں یہ اس سے زیادہ بڑا فیصلہ کیا ہو سکتا ہے خان صاحب کا. اگر پارلیمنٹ میں اعتماد نہیں ہے, ضرورت دیکھیے آج ہماری شکست ہوئی ہے. میں مانتا ہوں مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے, ویس مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے. ناظرین جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو امجد اقبال صاحب سے پوچھیں گے کہ ایک پولیٹیکل ورکر یوسف رضا گیلانی نے سینٹ انتخابات کے لیے عمران خان صاحب کو بھی خط لکھا کہ آپ مجھے ووٹ کے لیے کنسیڈر کریں, لیکن کیا اس طرح سے حفیظ شیخ صاحب جن کا ایک پولیٹیکل بیک گراؤنڈ نہیں ہے, انہوں نے پولیٹیکل کیمپیننگ کی, کیا وہ اپوزیشن کے پاس اس طرح سے گئے جس طرح سے یوسف رضا گیلانی صاحب حکومتی اراکین کے پاس گئے؟ کیا یہی جمہوریت کی اسپرٹ ہے؟ اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے سینٹ انتخابات کے حوالے سے. وحید گل صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہے. وحید صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ وحید گل صاحب سے مجھے لگتا ہے کہ ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہے. بار بار امجد اقبال صاحب اپوزیشن کہتی ہے کہ حکومت جو ہے سلیکٹڈ ہے, لیکن انہی سلیکٹرز کے ساتھ پنجاب میں جو سیٹ ٹو سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی گئی سینٹ انتخابات میں, اس کی کیا وجہ بنی امجد صاحب؟ اس میں میرا خیال ہے کہ تمام فریقین کو اندازہ ہو گیا تھا کہ ہم کوئی زیادہ ووٹ شاید نہیں لے سکتے, اس لیے یہ ایک مناسب فیصلہ تھا, ایک ایکسرسائز سے بچ گئے اور اچھا ہو گیا. لیکن میں صرف ایک چھوٹی سی بات یہ کہنا چاہتا ہوں, ابھی جو پیچھے آپ بریکس پہ جانے سے پہلے بات کر رہے تھے کہ جو اعتماد کے ووٹ والی بات ہے, آج آصف علی زرداری نے ایک فقرہ بولا ہے ایک ٹی وی پروگرام میں یا ایک ٹی وی کے اوپر بات کرتے ہوئے. انہوں نے کہا جی ہمارے ووٹ جو ہمیں ملنے تھے مطلوبہ جو ہم ایکسپیکٹ کر کے بیٹھے تھے اس سے 20 ووٹ کم ملے ہیں. انہوں نے اور سوال جب ان سے یہ کیا گیا تو وہ کیوں کم ملے, تو انہوں نے الٹا اس اینکر سے کہا کہ جناب یہ آپ کو زیادہ پتا ہے کہ کیوں کم ملے. اب معاملہ یہ ہے کہ میں صرف یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ اس میں اگر یہ اعتماد کے ووٹ والی بات آگے چلتی ہے تو اس میں کہیں یہ دوبارہ سے یہ سارا سلسلہ جو 20 ووٹ جن کے وہ کمی کی بات کر رہے ہیں وہ کھل کر سامنے نہ آ جائے. حکومت کے لیے یہ اس میں مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. اچھا وحید گل صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟
جی بالکل آ رہی ہے. وحید گل صاحب، جس طرح سے گورنر ہاؤس یونیورسٹی نہیں بن سکا، جس طرح سے ایوان وزیر اعظم بھی یونیورسٹی نہیں بن سکا، اسی طرح سے کل کو اگر گورنمنٹ جو ہے وہ قومی اسمبلی سے وزیر اعظم کے لیے اعتماد کا ووٹ لینے کی بات سے بھی انحراف کر جاتی ہے، یو ٹرن لے لیتی ہے، تو آپ اسے اپنی سیاسی کامیابی قرار دیں گے یا گورنمنٹ کو فورس کریں گے کہ جو آپ نے کہا تھا اس پر عمل درآمد کریں؟ وحید صاحب دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں تو ان کی کسی بات کا کوئی اعتبار نہیں ہے. آج جو بات عمران خان نے کہی ہے ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے. ٹھیک ہے. ہم ان کے اعتماد لیکن ایک سیاسی طور پر تو ایک جرأت مندانہ کام ہے نا وحید ہمارا. صاحب. تو اب میں نے جیسے بتایا کہ پی ڈی ایم صرف ایک ہی بات چاہتی ہے اور وہ یہ چاہتی ہے کہ نئے انتخابات ہو اور اس کے تائیں جو قیادت آئے وہی میں سمجھتا ہوں ملک کو جو ہے وہ مسائل سے نکال وحید سکتی ہے. صاحب، آپ لوگ ان ہاؤس تبدیلی کے لیے آمادہ نہیں ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس کا کوئی زیادہ فائدہ جو ہے وہ نہیں ہوگا، کیونکہ اگر پورا سیٹ اپ جو ہے جب تک یہ تبدیل نہیں ہوگا اور یہ اس طرح کے نااہل وزیر اور مشیر تبدیل نہیں ہوں گے کہ جو سینٹ کا ووٹ بھی صحیح طریقے سے نہیں ڈال سکتے، صرف یہ اپوزیشن کے لوگوں کے اوپر ہیرون کی بوریاں ڈال سکتے ہیں، ووٹ نہیں صحیح طریقے سے کاسٹ کر سکتے ہیں. میں آپ کی جانب آنا چاہوں گا. اویس، آپ کو یاد ہوگا کہ سینٹ انتخابات سے پہلے جو خیبر پختونخوا سے ویڈیو سامنے آئی تھی جس کے بعد آپ لوگوں نے خیبر پختونخوا کے وزیر قانون سے استعفیٰ لے لیا تھا اور آپ نے اس بات کا بڑا کریڈٹ لیا تھا کہ ہم نے ان سے ریزائن لے لیا، یاد ہے نا ویسا آپ کو؟ اسی وزیر قانون سے، سابق وزیر قانون سے ان سینٹ انتخابات کے لیے وزیر اعلیٰ محمود خان کی ملاقاتیں اور بقیہ پارٹی لیڈرشپ کی ملاقاتیں، کیا میسج کیا ہوگا ویس؟ دیکھیے یہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ وزیر قانون، دیکھیں وزیر قانون کی جب آپ بات کریں، وزیر قانون سے لیا گیا تھا کہ وہ اپنے جو ممبرز ہیں ان کو اکٹھا نہیں رکھ سکے تھے، یہ نہیں تھا کہ وزیر قانون اس میں شامل تھا. یہ بات تھوڑی سی ذرا کریکٹ کر لیجئے. دیکھیں اگر اس وزیر قانون سے ملنا کوئی ایسی غلط بات نہیں ہے، وہ ایکس منسٹر ہیں، ہمارے پارٹی کا حصہ ہیں، ان کو پارٹی سے بالکل نہیں، نہ ہی وہ اس کرپشن کا حصہ تھے، نہ ہی اس ہارس ٹریڈنگ کا حصہ تھے جس کی وجہ 20 ہمارے جو لوگ تھے. آخری سوال ویسے اس کے بعد ہمیں پروگرام وائنڈ اپ کرنا ہے کہ اگر پرائم منسٹر ایوان سے اعتماد کا ووٹ نہیں لے پاتے تو کیا شاہ محمود قریشی اگلے وزیر اعظم ہوں گے؟ انشاءاللہ ایسا نہیں ہونے والا کہ خان صاحب نے اعتماد کا ووٹ لیں گے، بالکل اعتماد کا ووٹ لیں گے. لوگ ان کے اوپر اعتماد ہے، لوگ ان کے ساتھ ہیں، قوم ان کے ساتھ ہے. کب یہ جو گیدڑ بھبکیوں میں پھر رہے ہیں، خام خیالی میں پھر رہے ہیں، خواب خرگوش میں پھر رہے ہیں کہ جی شاید، دیکھیں اس سے بڑا فیصلہ نہیں ہو سکتا کہ خان صاحب نے خود کہا کہ میں اعتماد کا ووٹ لوں گا، جس کی ضرورت کبھی ایسا. دیکھیں آج حالات، میڈیا نے ایسی ہائپ کریٹ کر دی، لوگوں کی باتوں نے ایسی ہائپ کریٹ کر دی. آپ تو ان کے چنگل میں آ گئے. دیکھیں خان صاحب چنگل میں نہیں، آپ نے تو وہی کیا جو وہ چاہتے تھے. چنگل میں نہیں، بار بار کہہ رہے ہیں جذباتی فیصلہ کئی دفعہ دیکھیں ہو جاتا ہے فیصلہ. بہت بہت شکریہ اویس، بہت آپ نے اچھے طریقے سے اپنا پارٹی کا موقف پیش کیا. وحید گل صاحب اور امجد اقبال صاحب. ناظرین آج کا پروگرام آپ نے دیکھا، اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. پروگرام دیکھنے کے لیے شکریہ.